अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ फातिमा बलोच और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट। नाजरीन, आप देख सकते हैं कि ईद में चंद ही दिन रह गए हैं और अगर इस टाइम हम बात करें तो ईद सिर्फ खुशियाँ बिखेरने का नाम तो नहीं है। इस टाइम अगर हम कुर्बानी की बात करें तो कुर्बानी का भी नाम है। ईद उल अज़हा तो वैसे भी प्यारी चीज़ को कुर्बान करने का नाम कहलाती है। आपको दिखाया कि मेरे साथ एक वेड़ा मौजूद था और यहाँ पर मैं मुल्तान की एक मशहूर जगह पर मौजूद हूँ और यहाँ पर मुल्तान के बहुत ही मशहूर बड़े जानवर मौजूद हैं। सारे आपको मैं लाइन से दिखाऊंगी कि किस तरीके से इन जानवरों को जो है वो खिलाया पिलाया जाता है, किस तरह से इनको बड़ा किया जाता है और किस तरह से जो है वो फिर ईद के दिन इनको कुर्बान किया जाता है। मेरे साथ यहाँ के ऑनर भी मौजूद हैं और यहाँ जो अमला काम कर रहा है और जो इनको संभाल रहा है उनसे भी बात करने की कोशिश करूँगी। मेरे साथ इस प्रोग्राम में रहिएगा। जी तो नाज़रीन, इम्तियाज़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने इन जानवरों को शुरू से ही इनकी देखभाल की है। अस्सलाम जी वालेकुम सलाम। जी अल्हम्दुलिल्लाह। इम्तियाज़ साहब, क्या कहना चाहेंगे कि ये जो खूबसूरत जानवर हमें दिख रहा है इसके पीछे कितनी मेहनत दरकार है, कितने सालों की मेहनत है और क्या वजह है कि ये जो इतने माशाल्लाह हट्टे कट्टे हैं इनको ऐसी क्या चीज़ खिलाई जाती है जिसके बाद जाके ये इतनी खूबसूरत माशाल्लाह 2-3 साल से पाल रहे हैं हम। इनको मक्खन भी खिलाते हैं, सर्दियों में देसी घी भी देते हैं, अच्छा दूध भी पिलाते हैं। ये बड़ी मेहनत के बाद ऐसे माशाल्लाह ऐसे तैयार होते हैं। ये क्या वजह है कि आपको कहा जाता है कि जो बड़ा जानवर है वो सबसे ज़्यादा जो है वो मुल्तान का मशहूर है कि आप लोग जो है बड़े जानवरों को बहुत खूबसूरती के साथ जो है ना रखते हैं। मैं जितने भी इस टाइम सारे देख रही हूँ सब माशाल्लाह हट्टे कट्टे हैं और बड़ी देखभाल की जा रही है। मुझे तो ऐसे लग रहा है कि जैसे हर एक जानवर के साथ हर एक बंदा मुख्तस किया गया है। जी जी ऐसे ही है माशाल्लाह। ये शौक़ की बात है, शौक़ से ही होता है सारा कुछ। तो इंशाल्लाह मज़ीद ये तो क्या कहना चाहेंगे कि कितने टाइम से आपके पास ये जानवर है और कितना छोटा था जब आया था और उसके बाद इसके कितने टाइम लगते हैं इसको एक हट्टा कट्टा बनाने? ये तकरीबन ऐसे 2-2.5 साल लग जाते हैं। जो भी है हम बच्चे लेते हैं तो फिर ये पालते हैं, उसके बाद 2.5-3 साल बाद जाके ये तैयार होते हैं। अच्छा जी तो ये जो मक्खन की बात कर रहे हैं, आपके सर्दियों में इनको मक्खन खिलाया जाता है, देसी घी खिलाया जाता है। एक आम इंसान तो इतनी इस्तात नहीं रखता, ना ही खिला सकता है। बस ये शौक़ से ही होता है सारा कुछ। वैसे तो शौक से भी और पैसों से भी होता है। हाँ जी पैसों से भी होता है, मगर पैसे फिर ही लगते हैं जब शौक़ हो, तो ऐसे थोड़ी लगते हैं। शौक़ से ही सारा कुछ होता है कहा इंशाल्लाह। जाता है कि ईद के दिन ना अपनी प्यारी चीज़ कुर्बान करनी चाहिए। जी जी तो इससे ज़्यादा तो प्यारा और कोई चीज़ हो नहीं सकती कि आपने पूरा टाइम उनको अपने पास रखा है, पाला पोसा है, बड़ा किया है और उसके बाद ईद के दिन जाके आपने उनकी कुर्बानी देनी है, तो कितना मुश्किल होता है। जी मुश्किल तो बहुत होता है। फिर कुर्बानी तो इसी चीज़ का नाम है ना। हाँ जी, शौक किस चीज़ का है? बड़े जानवर का है, छोटे जानवर का है? बड़े जानवरों का भी है, छोटों का भी है माशाल्लाह। तो आपके पास इस टाइम कितने भेड़े मौजूद हैं? मेरे पास 5 बैडे मौजूद हैं, पीछे 2-3 और हैं बच्चे। अच्छा, मतलब ओवरऑल मिला के इस टाइम 7 हैं आपके पास भेड़े यहाँ पर इस जगह पर। जी तो ये कितने रकबे में है ये जगह? ये तकरीबन 2 एकड़ में है। 2 एकड़ में है। 2 एकड़ में आपने ये रखे हुए हैं और इस टाइम बकरों की, छोटे जानवरों की बात करें तो वो कितने हैं यहाँ? वो बकरे माशाल्लाह हमारे पास 15 हैं। अच्छा, जी मेरे ख्याल से यहाँ सामने भी मुझे दिख रहे हैं, पीछे भी मुझे दिख रहे जी। हैं और बहुत बड़ा आप लोगों ने अपना फार्म बनाया है। जी ठीक है, तो ये बताएं कि ये जो शौक़ है ये कैसे पैदा हुआ, कैसे ख्याल आया कि ईद के दिन इतनी लंबी जो है वो कुर्बानी करनी है और इस टाइम एक भी वेड़ा नहीं, जो इतने हालात हैं इस टाइम मुल्क के, तो बहुत मुश्किल हो गया है आम शहरी का ज़िंदगी गुजारना। तो कैसे ये अल्लाह ताला ने हिम्मत दे दी, कैसे सोच लिया कि इस तरह? ये बचपन से ही मुझे शौक़ था और माशाल्लाह अल्लाह ताला ने बरकत डाली इसमें। तो कितने टाइम से कर रहे हैं? मैं ये तो तकरीबन 6-7 साल से शुरू किया है। पहले शौक़ था, फिर वो 3-4 महीने पालते थे, हम कुर्बानी कर देते थे। तो अब तकरीबन 6-7 साल से हम हर साल अपने पालते हैं और इंशाल्लाह ईद पे कुर्बान करते हैं। क्या बात है, माशाल्लाह। अच्छा इम्तियाज़ साहब, ये इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे कि ये अब एक बड़ा जानवर जो है उसकी कुर्बानी भी बहुत मुश्किल हो जाती है। अब जितने माशाल्लाह हेल्दी हैं, ये अच्छी इनकी सेहत है, तो एक जानवर तो एक दिन ले नहीं जाता वो? नहीं ये बड़े एक्सपर्ट कसाई आते हैं, वो भी इनके लिए कसाई भी स्पेशल होते हैं। अच्छा। ये आम बंदों का काम नहीं है। पहले दिन कितने जानवर कुर्बान होते हैं बड़े अगर बात करें? पहले दिन तकरीबन 3 होते हैं। 3 होते हैं। जी दूसरे दिन? दूसरे दिन 2। अच्छा, और तीसरे दिन? तीसरे दिन फिर बकरे वगैरह साथ ऐसे मिला जुला के कर लेते हैं सारा कुछ। बकरों की बारी तीसरे दिन जाकर? हाँ जी, कैमल भी लेते हैं। कैमल फिर कैमल भी लेते हैं? टाइम पे लेते हैं, फिर इसलिए वो इधर नहीं है। वो पूरे टाइम पे लेते हैं, जगह की कमी की वजह से। उधर शहर में जगह ना कम है, इस वजह से फिर वो
اچھا یہ تو آپ نے بتا دیا کہ آپ نے بڑے شوق سے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں، تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے جو سب سے زیادہ آپ کو گوشت پسند ہے وہ کس جانور کا پسند ہے؟ وہ تو بکرے کا ہی زیادہ پسند ہے، وہی زیادہ چلتا ہے۔ کیا وجہ ہے بکرے کا پسند ہے؟ پسند آپ کو ویڑا ہے اور کھاتے ہیں آپ گوشت بکرے کا؟ وہ پتہ بیماریوں کی وجہ سے، پھر بیماری کی وجہ سے نا اکثر لوگ بیمار ہو جاتے ہیں کھانے سے، تو اس کر کے کم کھاتے ہیں۔ اچھا صاحب آپ نے مجھے اس حوالے سے نہیں بتایا کہ اس ایک بڑے جانور کو تیار ہونے میں کتنے سال لگتے ہیں؟ تقریباً 3 سال لگتے ہیں۔ ہاں جی، پوری ان کی ایسے کی گروتھ کرنی ہو تو 3 سال لگیں گے۔ تو یہ سارے قربان ہوتے ہیں؟ جی جی انشاءاللہ جی تیار ہر سال؟ جی جی ہر سال نئے آتے ہیں۔ اچھا یہاں پہ جتنے بھی اس ٹائم بھیڑیں موجود ہیں تو آپ مجھے بتائیں گے، آپ 5 بول رہے ہیں، مجھے یہ 5 سے زیادہ لگ رہے ہیں یہاں پر۔ یہ 5 اس سال کے ہیں۔ اچھا اس سال کے ہاں، یہاں پر ویسے کتنے موجود ہیں وہاں پر بچے اور بھی ہیں۔ اوور آل اگر دیکھیں؟ اوور آل کچھ گائے ہیں، کچھ بھینسیں بھی ہیں، تو کتنے ہیں ملا کے؟ ماشاءاللہ 25-30 ہو جاتے ہیں۔ اچھا تو آپ مجھے ذرا دکھائیں گے، ان کے کوئی نام بھی تو ظاہر رکھے ہوئے ہوں گے نا، کوئی نام سے تو بلاتے ہوں گے؟ نہیں نہیں، نام نہیں رکھے نام کوئی کوئی بھی، نہیں رکھے؟ نہیں ایسے ہی پالے۔ ٹھیک ہے، تو خود بھی چھری پھیرتے ہیں یا صرف کسائی کے سپرد کرتے ہیں؟ جی جی خود ہی چھری پھیرتا ہوں، کسائی بلائے ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اصل قربانی تو وہ ہوتی ہے نا کہ جی، جس جی۔ میں آپ خود بھی جی، قربانی ذبح میں کریں، خود ہی کرتا ہوں، ہاتھ خود ہی کرتے ہیں۔ جی جی چھری خود ہی پھیرتے ہیں۔ مطلب ثواب لینے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی آپ نے؟ جی جی ایسے ہی ہے۔ اب ان لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے جو نہیں صاحب حیثیت اور وہ خواہش رکھتے ہیں کہ ہم بھی ایسا کر سکیں؟ تو کوئی ایسا بھی کچھ ہے کہ کوئی آ کے دیکھنا چاہے، اپنے بچوں کا دل خوش کرنا چاہے تو آ سکتے ہیں آگے؟ جی جی آ سکتے ہیں، ہم نے تو کبھی روکا ہی نہیں ہے، کسی کو بھی نہیں روکا، آتے ہیں ماشاءاللہ، ہم اچھے طریقے سے سب کو ڈیل کرتے ہیں۔ تو یہ جو اس کے بھی کہا جاتا ہے کہ گوشت جو ہے وہ اسپیشلی غریبوں کو تقسیم کیا جاتا ہے، تو آپ کہاں تقسیم کرتے ہیں؟ جی غریبوں کو ہی جاتا ہے زیادہ، سارے لوگ ادھر ہی آگے لے جاتے ہیں۔ ناظرین امتیاز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ہم نے ان سے یہاں پر بڑے جانوروں کے حوالے سے بات کی، مزید اور بھی جانور یہاں پر موجود ہیں، اس حوالے سے ان کے بارے میں بھی جاننے کی کوشش کریں گے۔ اس ٹائم وقت ایک بریک کا میں دوبارہ حاضر ہوتی ہوں، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، پہلے آپ کو بڑے جانور دکھائے، اب میں بکروں کی طرف آئی ہوں۔ چھوٹے جانور موجود ہیں اور یہاں پر ان کی دیکھ بھال کے لیے بھی جو ہے یہاں پر ان کا طبقہ وہ موجود ہے۔ ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کو کتنے ٹائم سے یہاں پر یہ موجود ہے اور کتنے ٹائم سے ان کی جو دیکھ بھال ہے وہ کر رہے ہیں۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام، اللہ کا شکر، بڑا کرم ہے۔ میرا نام ولید اذان ہے۔ ولید صاحب کیا کہنا چاہیں گے آپ کے اس ٹائم کتنا ٹائم ہو گیا آپ کو یہاں پر اور کتنے سالوں سے آپ ان کی دیکھ بھال کر رہے ہیں اور کتنے سال آپ جو ہے وہ ان کو دیکھتے ہیں اور ہر سال قربانی کرتے ہیں اور اتنا بڑا دل کیسے نکالتے ہیں؟ تقریباً ہمیں 2 سال ہو گئے ہیں ان کو پالتے ہوئے، ہر سال ہم نئے جانور لیتے ہیں۔ مطلب ہر ایک جانور میں 2 سال لگتے ہیں اس کو اتنا بنانے میں؟ کیونکہ ماشاءاللہ دیکھیں نا اب ان کی ہیلتھ وغیرہ تو 2 سال ایزیلی لگ جاتے ہیں، اور اتنے بڑے جانور جو ہے آپ کو عام نارملی ملے گا نہیں۔ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ اچھا ہٹا کٹا جو ہے یہ یہاں پر موجود ہے۔ بکرا ہے نا؟ جی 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 تو کیا کہنا چاہیں گے، ایسی بھی کیا اسپیشل غذا ہے جس کی وجہ سے یہ اتنا پھولا ہوا ہے؟ اس کی اسپیشل غذا ہے جی، اس کو جو کھانے میں اچھی جو ہے کوالٹی کی چیزیں دیتے ہیں، اس کو دودھ وغیرہ پلاتے ہیں اور اس کو جو ہے آئل وغیرہ یوز کرواتے ہیں، دہی وغیرہ دیتے ہیں تاکہ اس کی غذا بہتر سے بہتر ہو سکے اور یہ اچھی طرح جو ہے عید کے لیے تیار ہو سکے۔ کہاں سے ہیں آپ اور یہ صرف اسی جگہ پہ رکھتے ہیں یا آپ کا کہیں فارم ہے وہاں پر رکھتے ہیں یا عید کے قریب دنوں میں یہاں لے کے آتے ہیں؟ نہیں، ہم یہیں سے ہیں اور جو ہے ہمارا یہی فارم ہے، ہم یہیں پہ جو ہے اچھے سے اچھا جو ملتا ہے ہم آہستہ آہستہ پرچیز کرتے ہیں اور جو ہے ان کو جو ہے عید کے لیے تیار کرتے ہیں۔ کتنا مشکل ہوتا ہے کہ ایک بکرا جس کو آپ اپنے پاس رکھتے ہیں، کھلاتے پلاتے ہیں، بیمار ہو رہا ہے، اس کو سنبھال رہے ہیں، ہر طرح سے اس کی دیکھ بھال کی جا رہی ہے، دن رات آپ اس کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں جیسے کہ آپ کے اپنا بچہ ہو گیا، اور جب عید کا دن آتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے بھی کہا کہ میں قربانی مانگتا ہوں اپنی پیاری چیز کی، تو جب آپ اپنی پیاری چیز کو قربان کرنے کے لیے دیتے ہیں آگے کسائی کو، تو یہ دل میں اتنا بڑا دل کیسے نکالتے ہیں؟ بس جی یہ ان کے لیے جو ہے ہم نے پراپر انتظام کیا ہوا ہے، فینز وغیرہ لگے ہوئے ہیں، گرمی کے لیے گرمی کنٹرول ہے، سردی میں جو ہے ہم آگ وغیرہ جلا کر ٹمپریچر کنٹرول کرتے ہیں۔ ڈاکٹر جو ویٹرنری ہیں وہ جو ہے ویکلی یا ڈیلی بیسس پہ چکر لگاتے ہیں، جس وجہ سے ان کو جو ہے چیک کرتے ہیں، انجیکشنز وغیرہ لگتے ہیں تاکہ یہ بالکل ٹھیک رہیں اور کوئی ایشو نہ ہو ان کو۔ اور جو ہے دیکھیں قربانی جو ہے یہ سب سے پسند چیز کا ہی نام ہے جو رب کی ذات کو دینی پڑتی ہے اور اس بہت افضل ہے، تو بس دل نکالنا پڑتا ہے، ادروائز جو ہے یہی تو ساری قربانی ہے۔ اصل میں قربانی جو ہے یہ شوق محبت اور جذبے کی ہے۔ مطلب وہ بول نہیں پا رہے، مجھے لگتا ہے کوئی بہت زیادہ جو ہے نا عید والا دن پتہ نہیں کیا حال ہوتا ہوگا۔ خیر بچے بھی گھر میں اپنے جانور لے کر آئیں تو
وہ بھی اتنے اٹیچ ہو جاتے ہیں کہ رونے لگ جاتے ہیں عید کے دن کہ ہمارا جو جانور ہے وہ ہم سے جدا نہ ہو. گرمی ویسے بھی ملتان کتنی مشہور ہے, تو ان کو جب آپ یہاں لے کر آتے ہیں اور مطلب کھلی جگہ ہے اور دھوپ ظاہر ہے ڈائریکٹ یہاں پر آتی ہوگی, تو پھر کیسے دیکھ بھال کی جاتی ہے؟ تو ان کو ہم شاور سسٹم لگاتے ہیں, فینز لگاتے ہیں, اس کے علاوہ جو ہے ہم ان روزانہ کی بنیاد پر نہلاتے بھی. جی نہلاتے بھی. اچھا, میں بھی آنے لگی تھی تو ناظرین میں دیکھ بھی رہی تھی کہ یہاں پر ایک شخص موجود تھے جو نہلا رہے تھے ان کو. تو یہ بڑا جانور تو ایک بندے سے نہیں نہاتا ہوگا. جی جی بالکل ایسا ہی ہے. بڑے جانور کے لیے جو ہے 2-3 متعلقہ بندے ہیں جو ان کو پکڑ کر, ایک بندہ پکڑتا ہے, ایک پانی چلاتا ہے اور ایک جو ہے اس کو واش وغیرہ کرتا ہے اچھے سے اور ان کو نہلاتے ہیں. یہاں پر تو کھڑا بھی نہیں ہوا جا رہا جتنا مطلب یہاں پہ جو خیال ہے, تو یہ کیسے مینیج کرتے ہیں؟ بس یہ عادت ہو گئی ایسے سمجھ لیں. اور کچھ 2-3 جو بندے مسلسل انہی پہ جو ورکنگ کر رہے ہیں نا, تو اپنے ریگولر روٹین کے ساتھ چل لیتے ہیں اور مینیج کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر آپ کا. ناظرین ساتھ ایک اور بھی ان کے جو خیال رکھنے والے ہیں وہ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خیریت سے ہیں؟ ہاں جی ٹھیک ٹھاک. کیا نام ہے آپ کا؟ فیضان علی. فیضان صاحب, آپ کتنے ٹائم سے جو ہے ان کی دیکھ بھال کر رہے ہیں؟ یہ 22 سال ہو گئے ہیں جی. 22 سال سے, مطلب آپ نے تو کوئی کسر ہی نہیں چھوڑی. ہاں, شروع سے ہم پال رہے ہیں جی. اچھا, کہ 22 سالوں میں آپ نے ان کو پالا پوسا اور ان کا خیال کیا. 22 سالوں میں اب تک کوئی ایک ایسا جانور جو آپ کو بے حد دل کے قریب ہو, جس میں قربانی کا ٹائم آیا اور آپ کا دل؟ یہ ماشاءاللہ یہ سب سے پیارا ہے. یہ پہلا ٹائم ہے. ہاں جی, یہ پہلا ٹائم. ہاں جی, ہاں جی. اور یہ اس میں ایسی کیا خاصیت ہے کہ یہ یہ ماشاءاللہ بہت پسند ہے. یہ موٹا تازہ ہے جی. ہاں جی, اس کا قد شاید کتنے ٹائم کی اس کی دیکھ بھال کر؟ یہ سال ہو گئے ہیں ہم سال ہو گیا نے. بڑی عید پہ لے لیا تھا ہم نے اس کو. بڑی عید پہ لیا تھا اور اب دل بھاری ہو رہا ہے اس کو قربان کرنے میں. ہاں جی, ہاں جی بالکل. اس کا کوئی نام بھی ہے؟ نہیں, نام تو نہیں رکھتے ہم. اچھا, نام نہیں ہے. کتنے اس ٹائم آپ کے یہاں پر بکرے موجود؟ بکرے ہیں ہمارے پاس. 15 بکرے یہاں پر موجود. ہاں جی. تو پھر ان کی دیکھ بھال کا ذرا طریقہ کار بتائیں. گرمی کے موسم میں کیسے ان کو مینیج کرتے ہیں, کھلاتے پلاتے کیا ہیں؟ کیونکہ بتایا جا رہا تھا کہ جو بڑے جانور ہیں ان کو دیسی گھی اور مکھن کھلائے جاتے ہیں. ہاں جی, ہاں جی. تو ان کو پھر کیسے مینیج کرتے ہیں؟ ان کو دہی بھی دیتے ہیں, تیل بھی دیتے ہیں. ان کا سرسوں میں جو کھانے میں ہوتا ہے نا, اس میں بھی جو ہے نا ٹھنڈی چیزیں ایڈ کرتے ہیں. یہاں اسمیل بھی بہت زیادہ ہوتی ہے, پھر کھڑے کیسے ہوتے ہیں؟ پنکھے شنکے لگائے ہوئے ہیں ہم نے. صفائی ستھرائی کا بھی خیال کیا؟ ہاں جی, بندے رکھے ہوئے ہیں ہم نے. ہاں جی. تو ان کی تو یہ بال بھی ہیں, تو اس کی کوئی اس کا بھی کوئی خاص کٹائی کی ہوئی ہے ان کی. خود کرتے ہیں؟ ہاں جی, ہاں جی, ہاں جی. ان کی صفائی خود کرتے ہیں. ان لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے جو اتنی استطاعت نہیں رکھتے اور مطلب خواہش رکھتے ہیں؟ اکثر جو خوبصورت وائٹ جانور ہوتا ہے نا, وہ وائٹ چیز کو ویسے بھی نظر بہت زیادہ لگتی ہے, تو جب یہ جانور آپ باہر نکالتے ہوں گے تو سب کی نظریں ان پہ ٹھہر جاتی ہیں. دیکھیں جی, ہم جو ہے نا اس کی وہ کر رہے ہیں, صدقہ خیرات کر رہے ہیں پہلے, جو ان کو نظر نہ لگے. اور ماشاءاللہ بیمار ہوتے ہیں پھر کیسے؟ بیمار ہوتے ہیں, ڈاکٹر ہمارے پاس ہیں, ہم ان کو ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے. ہم وہ فون کر دیتے ہیں, ہمارا وہ چیک کرنے آ جاتے ہیں. تو کتنا ہم یہاں پر عملہ موجود ہے ہر جانور کے ساتھ؟ بندے رکھے ہیں, 3-4 بندے رکھے ہوئے ان کے اوپر ہم نے. ہاں, وہ ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں سارے. وہ کھانا شانا بھی ان کو ڈالتے ہیں, وہ دیکھیں وہ سارا. یہاں پر جو آپ اس ٹائم بچے ڈال بھی رہے ہیں کچھ, میرے خیال سے آپ ادھر مجھے دکھا سکتے ہیں. ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر میں نے آپ کو پہلے بڑے جانور دکھائے ہیں, پھر اب میں آپ کو یہاں پر چھوٹے جانور بھی دکھا رہی ہوں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے بچوں کو کھلایا بھی جا رہا ہے. یہ کتنا کیوٹ ہے, ویسے وہ بہت چھوٹا سا ہے. وہاں پر میں گئی ہوں وہ بہت بڑے بڑے تھے. اس کو کیا چیز کھلائی جا رہی ہے؟ یہ کنک چھلکا کا ڈالا ہے ہم نے اس کو. کیا چیز ڈالی ہے؟ گندم چھلکا ڈالا ہم. گندم کا چھلکا جو ہے وہ کس لیے کھلایا جاتا ہے؟ وہ ان کا صحت, یہ موٹے تازے ہوئے نا اس لیے. اچھا, اس سے موٹے تازے ہوتے ہیں. ہاں جی, ہاں جی. اچھا, کیا صبح کے ٹائم کیا چیز کون سی خوراک دی جاتی ہے؟ دوپہر میں کیا؟ پٹھے ڈالتے ہیں ہم, اور دوپہر کے ٹائم ہم ونڈے والا پانی شانی یہ وہ. ٹھیک ہے. اور دودھ وغیرہ بھی لیتے ہیں؟ دودھ وغیرہ بھی لیتے ہیں. اچھا, تو کوئی اسپیشل بھی ان کی کوئی فیوریٹ چیز ہے جو ان کو دی جائے؟ اسپیشل یہی ہے کچھ بس. میں نے سنا ہے کہ چنے دیے جاتے ہیں. چنے کے, ہاں چنے جی, کے چھلکے, چنے جو ہیں وہ زیادہ طاقت چنے کا چھلکا. ہاں جی, ہاں جی. یہی ہوتے ہیں, یہی. ہاں جی, ہاں جی. ٹھیک ہے. اور میں نے آپ سے یہ سوال کیا تھا کہ ان لوگوں کے لیے میسج کے جو صاحب حیثیت نہیں ہیں اور وہ خواہش رکھتے ہیں جانوروں کی, ان لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیے؟ اللہ میاں سب کو توفیق دے, جیسے ہم کو دی ہے ان کو بھی دے. ہاں جی, شکریہ آپ کا. ناظرین آپ سے بات کی, دکھایا آپ کو کہ کس طرح سے بڑے جانوروں کی دیکھ بھال کی جاتی ہے اور چھوٹے جانوروں کا بھی خیال کیا جاتا ہے. اور اتنی گرمی میں مجھ سے کھڑا نہیں ہوا جا رہا. ہمت ہے ان لوگوں کی کہ یہاں پر موجود ہیں, ان کو پال رہے ہیں, ان کو کھلا پلا رہے ہیں اور عید کے دن جو ہے وہ اس کو قربانی بھی کرتے ہیں. مزید یہاں کے آنرز میں موجود, ان سے بات کرتے ہیں. اس بریک کا میں دوبارہ حاضر ہوتی ہوں. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाजरीन। हाजी इरशाद अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। मुल्तान के एक मशहूर नाम है, आप सब जानते हैं कि ईद का दिन जब करीब आए तो आप कोई कसर नहीं छोड़ते नेकी करने की। इस टाइम अगर देखें तो आपके पास बड़े जानवर भी मौजूद हैं और छोटे जानवर भी मौजूद हैं और बहुत प्यार से और बड़ी मेहनत के साथ उनको रखा गया है। आप इनको खुद ले के भी आते हैं, इनका खुद देखभाल भी करते हैं और कुर्बानी भी करवाते हैं। तो क्या कहना चाहेंगे, कैसा एहसास है? हर कोई सोचता है मगर इतनी बड़ी कुर्बानी ना हर कोई नहीं कर पाता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरे मालिक की करम नवाजी है, उसने हमें ताकत दी है तो हम उसी की राह में कुर्बानी करते हैं। बड़े ज़ौक़ से, बड़े शौक़ से, बड़े प्यार से जानवर पालते हैं, बड़ी मेहनत से। तो हमें एक ज़ौक़ शौक़ है और फ़र्ज़ भी है जो हम निभा रहे हैं। और ये सारी करम नवाजी जो है मेरी अल्लाह ताला की है, उसने हिम्मत दी है, वो हमसे ये अच्छे काम करवा रहा है, हमें खुशी है। तो कितने टाइम से ये सिलसिला चल रहा है? ये कोई 25 साल से जारी है, 25 साल से। जी 25 साल से आप जो है वो कुर्बानी करते हैं। एक मिकदार में आपके यहाँ पर मौजूद होते हैं बड़े भी जानवर और छोटे भी जानवर, और मैंने सुना है ऊँट भी मौजूद होते हैं। जी जी जी। तो ऊँट कब आते हैं, मतलब वो उसी टाइम पे ही आप हाँ, ऊँट एक दिन पहले लेते हैं क्योंकि वो बड़ा जानवर है, संभाला नहीं जाता। तो क्या कहना चाहेंगे इस पे? कितनी मेहनत दरकार होती है, कितने लोगों की मेहनत दरकार होती है, कितना अमला खड़ा हुआ है काम के? हाँ, हमने 3-4 आदमी रखे हैं जो दिन रात इनकी देखभाल करते हैं, तो इनकी हिफाजत करते हैं। तो बाकी सारा मेरे अल्लाह का करम है, उसने हमें दिया, हम उसी की राह में दे रहे हैं और हमें और तौफीक देगा हम और देंगे। अच्छा, मैंने देखा है कि आपका ना जो मशहूर है वो है बड़ा जानवर। क्या वजह है कि बड़े जानवर अच्छी काफ़ी मिकदार में, भारी मिकदार में आपके पास यहाँ पर हैं भी सही, मैंने देखे भी हैं, बता रहे हैं कि कोई 15-20 खड़े हैं यहाँ पर, और तो इनको सबको मैनेज करना कितना मुश्किल हो जाता है? क्योंकि बड़ा जानवर तो संभालना भी बहुत मुश्किल हो जाता है, उसको नहलाना, उसको खिलाना, उसको संभालना। छोटा जो होता है तब भी बड़ा ही लग रहा होता है। जी जी, ये सब काम वो मुलाजिम करते हैं, हम भी करते हैं साथ। मेरा बेटा है इम्तियाज़ हुसैन, वो भी इनके साथ मुलाजमों के लगा होता है, लेकिन बड़ी दिलचस्पी से ये सारा काम करते हैं। तो अल्लाह ताला की बड़ी करम नवाजी है। अल्लाह ताला बच्चों को भी तंदुरुस्त रखे, हमें भी अल्लाह जी तंदुरुस्ती दे और बाकी तौफीक दे, हम ऐसा करते रहें, हमें बड़ी खुशी होती है। अच्छा सर, हर जानवर पर कितना अमला मौजूद है, हर एक जानवर की अगर बात करें, क्योंकि आपके जो ज़्यादा हैं वो बड़े जानवर, वो मखसूस नहीं है, मिल के करते हैं, 4-5 आदमी हैं। हाँ जी। तो मतलब कितना अमला काम कर रहा है? जी जी, कर रहे हैं। अच्छा खासा अमला। जी जी। ठीक है। और अगर हम बकरों की बात करें तो बकरे माशाल्लाह हटे कटे हैं। तो जब आप बाहर लेकर जाते हैं या घुमाने फिराने के लिए तो नज़र लगने का खदशा नहीं होता? नहीं, वो हम यहाँ से निकालते नहीं हैं। निकालते ही नहीं है। जब वो कुर्बानी देनी है, आज रात को लेके जाएंगे वहाँ घर, तो अहमदाबाद में हमारा गोदाम है कपड़े का, वहाँ लेके जाएंगे, फिर 2 दिन हमारे मेहमान रहेंगे उधर, फिर कुर्बानी दे देंगे। तो घर के बच्चों की भी कोई अटैचमेंट है जानवरों के साथ? हाँ, बच्चे इम्तियाज़ साहब की, मुदस्सर साहब की, शहजाद साहब की, तीनों बच्चे आते जाते रहते हैं। मेरे ख्याल से ये एक बेहतरीन एक मौका होता है जिसमें सब इकट्ठे हो जाते हैं। हाँ जी, इकट्ठे भी बच्चे रहते इकट्ठे आ हैं। हाँ जी, इकट्ठे आ जाते हैं, फिर ये काम भी इकट्ठा ही चलता है सारा, इसलिए वो अल्लाह ताला की बड़ी करम नवाजी है। अब अगर हम ईद के दिन की कुर्बानी की बात करें, कहा जाता है कि पहले दिन जो कुर्बानी की जाए उस कुर्बानी का मज़ा ही अलग है, उसमें सवाब ज़्यादा मिलता है। जो कि अब आपके पास यहाँ पर भारी जानवर मौजूद हैं, तो अब सारे तो नहीं हो सकते, तो फिर कैसे दिन मैनेज करते हैं? कितने किसाई आते हैं? एक दिन की कितनी कुर्बानी होती है? हमारे पास जो पहले दिन कसाई आते हैं वो आते हैं 8, वो पहले दिन बकरे करते हैं, फिर दूसरे दिन आते हैं, तो फिर तीसरे दिन 16 आदमी आते हैं, तो फिर वो बड़े जानवर होते हैं। मतलब 3 दिन तक आप लोगों की कुर्बानी होती रहती है। और ऊँट किस दिन होता है? और वो दूसरे दिन, कभी तीसरे दिन। वो पहले दिन कसाई, ये बड़े जानवर नहीं करते। क्या समझते हैं कि जो ईद है, ईद उल अज़हा, ये सिर्फ रस्म के तौर पर है या इसके पीछे कोई अल्लाह ताला ने हमें कोई पैगाम दिया हुआ है ईद उल अज़हा पर, क्योंकि हम अपना प्यारा जानवर जो है वो कुर्बान करते हैं? ये रस्म नहीं है, ये ईमान का हिस्सा है, क्योंकि हज़रत इस्माईल सलाम की कुर्बानी जब हज़रत इब्राहीम ने दी तो अल्लाह ताला ने एक दुआ भेज दिया। ये बड़ी देर से वही निज़ाम चल रहा है, ये रस्म नहीं है। जो दीन का जुज़ होता है ना, वो रस्म नहीं होती। हाँ जी। बकरा ईद के दिन घर का माहौल कैसा होता है, स्पेशली अगर बात करें तो? बहुत प्यारा।
क्योंकि मीठी ईद जो है वो मीठी इसलिए होती है क्योंकि उसमें सवियाँ बनती हैं, ईद ही मिलती है। बकरा ईद जो होती है उसमें हम अपना जानवर कुर्बान करते हैं, और मेरे ख्याल से पहले दिन ही घर में या तो कलेजी वगैरह बन रही होती है या ऐसे ही। गोश्त वगैरह। जी जी, पहले दिन भी बड़ी रौनक होती है, दूसरे दिन भी, तीसरे दिन हम कैसे मनाते हैं आप पहले दिन जब बड़ा जानवर कुर्बान किया जाता है? तो कौन इकट्ठा होता है, कैसे गुजारी जाती गोश्त पकाते हैं, लोगों को बुलाते हैं, खिलाते हैं, फिर दूसरे दिन भी खिलाते हैं, तीसरे दिन बड़ा प्रोग्राम होता है, फिर वो देगें लगाते हैं चावलों की, तो सबको पूरे इलाके में कहते हैं आ जाओ। है? दावत भी दी जाती है, और आपकी दावत तो मेरे ख्याल से इलाके की सबसे मशहूर दावत होती है। जी जी, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा, तो जो पहली कुर्बानी होती है जिस जानवर की, तो उसको आप क्या खुद नहलाते हैं, खुद तैयार करते हैं, खुद छुरी फेरते हैं? जी जी, छुरी बेटा ही फेरता है। अब मैं तो कमज़ोर हूँ, तो वो बेटा इम्तियाज़ साहब ही करते हैं, वो हाथ वही करते हैं। अच्छा, तो क्या मैसेज हैं उन लोगों के लिए जो नहीं हैसियत रखते इस तरह की कुर्बानी करने की? अब अल्लाह ताला जिसको इस काबिल बनाए और इतनी हैसियत रखें और वो कुर्बानी करे, तो क्या मैसेज है उन लोगों के लिए? जी, मैसेज यही है कि मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला सबको रिस्क दे, सारे लोग जो है ना वो अल्लाह की राह में कुर्बानी दें, और ये एक बहुत बड़ा सवाब भी है, एक फ़र्ज़ भी है। तो अल्लाह ताला सबको रिस्क में इतना इजाफ़ा करे, अल्लाह जी सबको तंदुरुस्त रखे, तो अपने अपने शोबे में हर आदमी जो है ना अल्लाह जी तरक्की दे उनको। मेरी तो यही दुआ है। ये आप अकेले सब मैनेज करते हैं या आपके भाई बेटे भी हैं जो आपका साथ देते हैं? बेटे बेटे मौजूद हैं। हाँ जी, पहले मैं मंडी जाता था, ख़रीदता था, अब नहीं जाता, अब बेटे ख़रीदते हैं, तो वो मुझे दिखा देते हैं, मैं कह देता हूँ ये ठीक है, ये नहीं ठीक, ये चेंज कर दो। तो क्या लगता है आपको कि ये जो आपका हर साल ईद एक मतलब काफ़ी ज़्यादा जानवरों की कुर्बानी करते हैं आप, कब तक बरकरार रखने का मतलब फैसला किया होगा? जब तक ज़िंदगी है, तो बच्चों को ये सबक दे के जाएंगे बच्चे भी इस तरह कि मेरा ये तरीक़ाकार है, आप भी यही करें, क्योंकि उसी की राह में कुर्बानी करनी है हमने, कोई एहसान तो करना नहीं, ये सारा कर्म उसी का है। ठीक है, उसी बहुत की शुक्रिया रहमत सर आपका। नाजरीन, यहाँ पर हमने इन जो यहाँ की देखभाल करते हैं उनके ऑनर मौजूद थे, जिनके ये यहाँ पर जानवर हैं, और भी इनके ऑनर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। इस व्यक्तिगत ब्रेक का मैं दोबारा हाजिर होती हूँ। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। ऑल पाकिस्तान पावर लूम्स एसोसिएशन के सदर खालिक कंदील अंसारी हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे हम बात कर रहे हैं आज ईद की कुर्बानी के जानवरों के हवाले से। इनसे मज़ीद जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? खैरियत से? सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र जनाब। सर, क्या कहना चाहेंगे कि ईद में चंद घंटे मौजूद हैं और ईद आने वाली है, और हम पूरा साल इंतज़ार करते हैं कि हम जानवर जो है अपना वो कुर्बान करेंगे, और अल्लाह ताला हमें एक साल के बाद ये मौका भी देते हैं, लेकिन आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा ही मौका मिल जाता है, जो आप एक लातादाद में जानवर आपके पास यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि मैंने भी आपके फॉर्म में देखा भी है। तो क्या कहना चाहेंगे कि इतने सारे जानवर कुर्बान करने का शौक़ पैदा कैसे हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में ये कॉन्सेप्ट जो है ना, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जो कुर्बानी थी ना, जो कुरान पाक में बड़ा वाज़ेह उसका इशारा भी है आयात के अंदर, तो उसके हवाले से हर मुसलमान के अंदर ये जज्बा और ये होना चाहिए कुर्बानी का। इसी तरह जज्बा ये है कि अपनी सबसे प्यारी चीज़ कुर्बान की जाए। तो उसके लिए अगर आप अपनी एक चीज़ खुद तैयार करते हैं, अपने हाथों से पालते हैं, पोसते हैं, चारा खिलाते हैं, खाना खिलाते हैं, तो उसके बाद जब आप छुरी फेरेंगे ना, तो फिर आपको पता फिर आपके अंदर क्या जज्बात होंगे, फिर वही जज्बात हो जाएंगे जो हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल के मुकालमे में हैं। ठीक है ना? तो ये वही इसी जो ज़हन में उस कुर्बानी को ज़हन में रख के सारा ये प्रोसेस किया जाता है। तो आप इस ईद उल अज़हा को देखते हुए, मद्देनज़र रखते हुए लोगों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखें, एक चीज़ इसमें बड़ी अहम है कि जो मैं लोगों को कहना चाहूँगा, इसमें एक मेरा मैसेज समझ लें कि देखें, एक इसमें एक ना हमारे प्यारे पैगम्बर नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़िदा का अबी व उम्मी व रूही व जसदी व कुल्ली शैन माइंदी एक बहुत एक प्यारी बात की है कि इसका सींग टूटा हुआ ना हो, इसके दांत पूरे हों, इसका कान कटा हुआ ना हो, ये इसके यानी टांग वगैरह हर चीज़ मुकम्मल हो, बेऐब जानवर। अब देखें, ना तो इसमें सींग खाया जाता है, ना इसमें दांत खाए जाते हैं, ना इसमें कान का कोई ऐसा है कि अगर वो चीरा हुआ तो कट जाएगा, टांग टूटी है तो वो क्यों। अब इसमें असल मैसेज पता क्या है,
اصل میسیج اس میں یہ ہے کہ جو قربانی کر رہا ہے وہ بھی بے عیب ہونا چاہیے. اسے بھی یہ سوچنا چاہیے کہ اگر میں رشوت خور ہوں, میں سود خور ہوں, اگر میں اسی معاملے میں کچھ ایسے معاملات میرے اپنے اندر ہیں, میں بے نمازی ہوں, تو اب اس کو سوچنا چاہیے کہ آیا میں جو اتنے محنت کر رہا ہوں, جو کوشش کر رہا ہوں, جو میں سنت ابراہیمی پہ عمل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, کیا اس پہ وہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول بھی کرے گا؟ کیونکہ اللہ نے کہا کہ میرے پاس تو نہ گوشت پہنچتا ہے, نہ خون پہنچتا ہے, نہ میرے پاس کوئی اور چیز پہنچتی ہے. آپ کا صرف کیا پہنچتا ہے؟ تقویٰ. سر آپ نے یہ واقعی بہت بہترین بات کیا کہ جب تک آپ اپنے اندر کا جانور نہیں قربان کریں گے نا تو آپ باہر کے جانور کو نہیں قربان کر سکتے. جی بالکل. میں دیکھیں نا, جو ہمارا قربانی, یہ جو ہم قربانی کر رہے ہیں نا, جو چند گھنٹے رہ گئے ہیں, اس کے لیے اگر ہم نے اپنی اندر اپنے جو جانور ہے اس کو قربان نہ کیا, اپنی شرم و حیا کو مد نظر نہ رکھا, تو پھر کیا فائدہ اس کا؟ اللہ تعالیٰ بھی نیت دیکھتا ہے. اللہ تعالیٰ نیتوں کو بھی دیکھتا ہے اور تقوی کو بھی دیکھتا ہے. تقویٰ کیا چیز ہے؟ تقویٰ یہ ہے کہ اللہ کا ڈر ہونا چاہیے آپ کو. اللہ کا ڈر نہیں ہے, خوف نہیں ہے. اگر آپ اپنے آپ کو بے عیب نہیں کرتے, جو جانور کا بے عیب ہونا اس میں کوئی معنی نہیں رکھتا, کوئی مقصد نہیں. انصاری صاحب, اگر ہم سوال کریں کہ ایک بھاری مقدار میں آپ کے پاس یہاں پر جانور موجود ہیں اور ہر کوئی نہیں استطاعت رکھتا, تو کیسے اپنے آپ کو سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ کی نظر میں, کتنا خوش نصیب سمجھتے ہیں کہ آپ کافی سالوں سے یہ قربانی کر رہے ہیں اور اچھی لاتعداد مطلب مقدار میں یہاں پر موجود ہیں, بڑے جانور بھی, چھوٹے جانور بھی, اور انفیکٹ بتایا جا رہا ہے کہ اونٹ بھی. تو کیسے دیکھتے ہیں اس چیز؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو اس ذات باری تعالیٰ کا شکر گزار ہیں جس نے ہمیں یہ توفیق دی کہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو یہ توفیق دے, کیونکہ یہ ہر مسلمان کے اندر یہ جذبہ ہونا چاہیے. جذبہ تو تقریباً ہر ایک کے اندر ہے, لیکن اللہ تعالیٰ توفیق بھی عطا کرے, یہ دعا پہلے نمبر پہ. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں, جانور آپ کم ذبح کر لیں یا زیادہ ذبح کر لیں, اس کے لیے آپ کو وہی بات کروں گا کہ ایک ایسے لوگوں کو آپ اپنے ذہن میں رکھیں جو لوگ اس کی استطاعت نہیں رکھتے, جو اس کی توفیق نہیں رکھتے. اللہ تعالیٰ نے کسی وجہ سے ان کو توفیق نہیں دی, تو ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ سب سے پہلے ان گھروں میں گوشت پہنچائیں یا ان کا ذہن میں پہلے خیال رکھیں. اس سے یہ نہیں کہ ہم اپنے جو وہ رشتہ دار ہیں جو پہلے قربانیاں کر رہے ہیں, وہ کئی اونٹ کر رہے ہیں, جانور بڑے بڑے کر رہے ہیں, چھوٹے بکرے کر رہے ہیں, ہم انہی کے گھروں میں بیچتے رہے. نہیں, پہلے وہ دیکھیں آپ کے ہمسائے میں, آپ کے رشتہ داری میں, آپ کے محلے داری میں کون لوگ اس کے حقدار ہیں, آپ ان کو گوشت پہنچائیں. اس کا پھر اسی کا ثواب بھی ہوگا. آپ کی نیت جو ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, تو اس کا ثواب آپ کو انشاءاللہ ضرور پہنچے گا. اگر آپ کا یہی سوچ ہوگا اپنے رشتہ داروں کو جو خود ماشاءاللہ بڑے اچھے جانور قربان کر رہے ہیں ان کو بھیج دوں, دوستوں کو بھیج دوں, یا اچھے بڑے جو موٹے ہمسائے ہیں ان کو بھیج دوں, تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, مقصد کوئی نہیں ہے. جو جتنے یہاں جانور ہیں, تو آپ کا کتنا یہاں پر عملہ موجود ہے جو بڑے جانوروں کا, چھوٹے جانوروں کا خیال کر رہے ہیں؟ یہاں جی مختلف لوگ ہیں, جو ان کو نہلانے والے ہیں وہ علیحدہ ہیں, چارے والے علیحدہ ہیں, اس کو دھوپ چھاؤں میں کرنے والے علیحدہ ہیں. تو اس طرح مختلف لوگ ہیں, تقریباً 5-6 لوگ ہیں جو ان کو سنبھالتے ہیں صرف. اب کی عید میں اور پرانی عید کی بات کریں, بچپن کی طرف اگر چلے جائیں, تو کیا سمجھتے ہیں کہ کیا فرق ہے؟ دیکھیں جی, جو ہمارے دور کی اصل عید تھی نا, وہ موجودہ عید میں بہت ڈفرینٹ ہے. اب وہ ڈفرینٹ یہ ہے کہ ہم بکرے لے کر یا جو جانور لے کر ہم بھی اسی طرح گلیوں میں محلوں میں پھرا کرتے تھے. تو اس وقت یہ جانور جو آج اس وقت جو صورت حال ہے نا, تقریباً 20-25 کلو کا جو جانور ہے نا بکرا, وہ اس وقت لاکھ سے اوپر ہے. ٹھیک ہے, اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ میں بڑی اچھی طرح میں جانتا ہوں, 60 کی بات ہے کہ اس وقت جانور جو تھا نا وہ زیادہ سے زیادہ 125 کا 200 تک ہم بہت اچھا جانور, من سے اوپر والا, 1.25 من والا جانور یہاں سے اس ریٹ میں مل جاتا تھا. تو اب یہ صورت حال ہے کہ اب آپ دیکھیں مہنگائی اتنی زیادہ ہو گئی ہے نا کہ عام بندے کی پہنچ سے یہ دور ہو چکی ہے. حکومت کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ یہ وہ موقع آتا ہے کہ ہر انسان کی مسلمان کی خواہش ہوتی ہے بالخصوص کہ میرے گھر میں یہ قربانی ہو, میرے گھر میں میرے بچے بھی اس قربانی سے مستفید ہوں. یہ تو
اس کے لیے ان کو چاہیے کہ حکومت کو چاہیے کہ اس کے لیے کم از کم جس طرح میں نے ایک بات بتائی کہ ہمیں بھی سب سے پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ اپنے میں جو قریبی میرے عزیز ہیں جو جس استطاعت نہیں رکھتے جو قربانی سے مستفید نہیں ہو سکتے ان کو دیں. اسی طرح حکومت کو بھی چاہیے. ہاں نجی طور پہ تو ہم کوشش کریں, ہم بھی کر رہے ہیں, اسی طرح تنظیمیں بھی کچھ کر رہی ہیں جو نجی تنظیمیں وہ بھی کر رہے ہیں, لیکن حکومت کی طرف سے اس معاملے میں کوئی بھی میں نے نہیں دیکھی ایکٹیویٹیز نہیں دیکھی کہ لوگوں کو کم از کم اس پہ لوگوں کو جانور پرووائڈ کریں جو نہیں کر سکتے یا گوشت پرووائڈ کریں. تو کیوں حکومت اس طرف توجہ نہیں تھی؟ ان کو چاہیے. اور مہنگائی کم کریں. یہ تو سب سے بڑا مسئلہ اس ٹائم مہنگائی کا بنا ہوا ہے. بہت سے لوگ ہیں جو بہت خواہش رکھتے ہیں لیکن جیب اجازت نہیں دیتی. اچھا, عید کا جو پہلا دن ہے عید الاضحیٰ کا, تو وہ آپ کے گھر میں کیسے منایا جاتا ہے؟ دیکھیں پہلا دن تو آپ کو پتہ ہے جانور ہی ذبح کیے جاتے ہیں. سب سے پہلا یہی کام ہوتا ہے. یوم النحر ہوتا ہے وہ پہلا دن. تو یوم النحر پہ سب سے پہلے نحری کیا جاتا ہے, قربانی کی جاتی ہے. تو قربانی کے لیے سب سے پہلے سارے جو ہمارے اپنی فیملی ہے وہ ساری اکٹھی ہوتی ہے. پھر وہ کسائی آتا ہے, اس کے انتظار ہوتا ہے, جیسے ہی آتا ہے پھر انشاءاللہ پھر الحمدللہ اللہ کے راستے میں جانور قربان کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے اپنا وقت دیا. جی تو ناظرین, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عید میں کچھ ہی گھنٹے رہ گئے ہیں اور عید آنے والی ہے. پورا سال ہم انتظار کرتے ہیں عید کا, اور پھر جا کر ہمیں یہ ایک خوبصورت جانور قربان کرنے کی صورت میں عید ملتی ہے. جیسے کہ حاجی صاحب ہمارے ساتھ انصاری صاحب موجود تھے, انہوں نے ہمیں بتایا کہ عید جو ہے وہ اصل پیاری چیز قربان کرنے کا نام ہے. تو جب تک آپ اپنے دل کی صفائی نہیں کریں گے تو آپ جانور کی قربانی کیسے کر سکتے ہیں. یہاں پر میں ایک فارم میں موجود تھی جہاں ملتان کے بہت مشہور بڑے جانور موجود ہیں. بہت خوبصورت بڑی محنت کے ساتھ ان کو پالا پوسا جاتا ہے اور پھر عید کے دن کو قربان کیا جاتا ہے. میں نے آپ کو دکھایا یہاں پر ویڑے بھی موجود تھے, یہاں پر بکرے بھی موجود تھے, اور ان کی عید کے دن جو ہے اونٹ کی بھی قربانی کی جاتی ہے. تو بڑے بہترین طریقے سے بڑی پیار محبت کے ساتھ جانور کو لے کے آتے ہیں, پالتے ہیں, پھر عید کے دن قربان کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اتنی استطاعت سب کو دیں اور سب جو ہے وہ قربانی کر سکیں اور اپنی عید جو ہے وہ بہترین کر سکیں. اور کچھ ہی ٹائم رہ گیا ہے عید شروع ہونے میں, تو آپ سب کو بھی ایڈوانس جو ہے وہ عید مبارک. اور ایک نئے پروگرام میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے فاطمہ بلوچ کو اجازت دیں. اللہ نے کے بعد.